بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک کی سربراہی میں بے ضمیروں کے ٹولے کی جو ایک پارٹی بنائی گئی ہے اس کے بارے میں میں یہ کہوں گا کہ کسی کے بھی جانے سے تحریک انصاف کو اور عمران خان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ تحریک انصاف کا ووٹر غیرت مند ہے اور وہ ضمیر فروش نہیں ہے، وہ تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. اور اس پارٹی کے بارے میں کہوں گا میں کہ پرویز خٹک صاحب بھی آج تک اپنی 31 سالہ سیاست میں صرف ایم پی اے کے ایک حلقے تک محدود تھے، اور ان کے علاوہ باقی جتنے لوگ ہیں ان کے تو باپ دادا یا یہ خود آج تک کبھی کونسلر بھی نہیں بنے، اور اگر یہ منتخب ہوئے ہیں تو یہ عمران خان کی وجہ سے اور تحریک انصاف کی ٹکٹ کی وجہ سے پارلیمنٹیرین بنے ہیں. آج یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ سب ایک پارلیمنٹیرین ہیں تو یہ نہ بھولے کہ اس کی وجہ عمران خان اور تحریک انصاف تھی.